پنجتن کا پانچواں حوالہ، شیخ الاسلام امام ابن حجر حیتمی رحمت اللہ علیہ السوائق المحرکہ میں ارشاد فرماتے ہیں، انہوں نے طویل تفصیل نقل کی اہل بیت کی عظمت میں اور ان کے مناقب میں جو احادیث مبارکہ وارد ہوئیں وہ نقل کرنے کے بعد فرماتے ہیں، وَعُلِمَ مِنَ الْأَحَادِيثِ السَّابِقَتِ وُجُوبُ مَحَبَّتِ اَهْلِ الْبَيْتِ، کہ یہ جتنی احادیث ہم نے روایت کی ان سے ہمیں یہ معلوم ہو گیا کہ اہل بیت اطہار کی محبت ہمارے اوپر واجب ہے، وَتَحْرِيمُ بُغْدِهِمْ التَّحْرِيمُ الْغَلِيظِ، اور ان کے بغض کی شدید ترین حرمت کو بھی ہم نے جان لیا کہ جو ان سے بغض رکھتا ہے وہ نہایت ذلیل درجے کا آدمی ہے، وَبِلُّزُومِ مَحَبَّتِهِمْ، اور ہم نے ان کی محبت کے لازم ہونے کو پہچان لیا، اور امام ابن حجر حیتمی کہتے ہیں، صَرَّحَ الْبَيْحَقِيُّ وَالْبَغْوِيُّ وَغَيْرَهُمَا أَنَّهَا مِنْ فَرَائِدِ الدِّينِ، ابن حجر حیتمی کہتے ہیں کہ امام بیحقی رحمت اللہ علیہ نے، امام بغوی رحمت اللہ علیہ نے اور ان کے علاوہ بھی مفسرین نے اس بات کی وضاحت فرمائی ہے کہ مؤدت اہل بیت ہمارے اوپر دین کے اعتبار سے فرض کی گئی۔ اور پھر آگے چھٹا حوالہ، یہ بھی امام ابن حجر حیتمی ہی کی کتاب السوائق المحرکہ سے ہے، آپ فرماتے ہیں، بل نص علیہ الشافعی فیما حکی عنہ من قولہ، بلکہ وہ کہتے ہیں کہ امام شافعی رحمت اللہ علیہ سے بھی جو کچھ نقل کیا گیا انہوں نے بھی اس کے اوپر نص فرمائی، اور یہ فرمایا، یا اہل بیت رسول اللہ حبکم فرد من اللہ فی القرآن انزلہ، اے اہل بیت رسول تمہاری محبت کو اللہ نے ہمارے اوپر فرض فرمایا ہے، وہ کتاب جو اس نے محمد مصطفیٰ پہ اتاری اس کتاب کے اندر۔ امام شافعی جو فقہ شافعی کے بانی ہیں، مجتہد ہیں، امام ہیں، امام شافعی کے نزدیک فرد من اللہ فی القرآن انزلہ، اہل بیت اطہار کی محبت کو اللہ نے اپنی کتاب کے اندر فرض فرما دیا۔ ساتواں حوالہ، تفسیر روح المعانی، مفتی بغداد ابو الفضل امام محمود احمد آلوسی رحمت اللہ علیہ کا، امام آلوسی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، والخطاب على هذا القول لجميع الأمة لا للأنصار فقط، امام محمود احمد آلوسی فرماتے ہیں کہ اس قول کے مطابق اللہ تعالی نے یہ خطاب تمام امت کو فرمایا، وَأَرَا حُبَّهُمْ فَرَدًا عَلَيَّ مُبَيِّنًا، اور فرماتے ہیں کہ میں اہل بیت کی محبت کو اپنے اوپر فرض کے طور پہ جانتا ہوں، فَقَدْ أَوْجَبَهُ أَيْدًا الشَّارِعُ وَقَامَتْ عَلَى ذَلِكَ الْبَرَاهِينُ السَّوَاتِعُ، اور اس کو حضور علیہ السلام نے بھی فرض فرمایا ہے، کسے بولیں، کسے فرض کیا، بولیں کسے فرض کیا، وقامت علی ذلک البراہین السواتع، اور اس کے اوپر واضح اور روشن دلائل قائم ہیں، ومن الذرائف ما حکاہ الامام عن بعض المذکرین، اور یہ ان لطیف باتوں میں سے ہے جن کو امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے بھی اہل نصیحت کے لیے ذکر فرمایا۔ اور آٹھواں حوالہ، سلطان العارفین برہان الواصلین حضرت سخی سلطان باہو رحمت اللہ علیہ کا، جن کے در اقدس پہ ہم جمع ہیں، جن کی تعلیمات کا یہ فیضان ہے، میرے بھائیوں میں ہر محرم الحرام پہ آپ کو یہ بات یاد دلاتا ہوں کہ یہ پاکستان کے عظیم ترین اجتماعات میں سے ایک اجتماع ہوتا ہے، آپ یہاں میلوں تک دیکھ لیں، یہ تو اس عظیم اجتماع کا محض ایک حصہ ہے چھوٹا سا جو یہاں جمع ہے، وگرنہ آپ میلوں تک دیکھیں لوگ ہی لوگ ہیں، ہجوم ہی ہجوم ہے۔
اور یہ صاحب مزار کا عرس تو نہیں ہے، صاحب درگاہ کا عرس تو نہیں ہے، حضرت سلطان العارفین رحمت اللہ علیہ کا عرس مبارک تو نہیں ہے، آپ کا عرس مبارک جمادی الثانی میں ہوتا ہے، اور یہ عرس مبارک خالصتاً شہدائے کربلا کا، بالخصوص سید الشہداء حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کا عرس مبارک ہے، اور اہل بیت کی محبت، اہل بیت کی مودت ہمارے سینوں کے اندر ہمارے ان شیوخ کرام نے پیدا کی، انہوں نے ہمیں بتایا کہ اگر اپنے سینوں کو بغض سے پاک رکھنا چاہتے ہو، اگر ایمان کے درجہ خالص کو پہنچنا چاہتے ہو، تو اپنے اوپر اہل بیت کی محبت کو فرض کر لو،